Ya Resul selamu aleyka, ya Resul selamu aleyka, ya Habib selamu aleyka, salavatullah aleyka, ya Nabi selamu aleyka, ya Resul اکر حمتو کے تاج والے دو جہاں کے راج والے عرش کی معراج والے آسیوں کی لاج والے یا نبی یا رسول صدقہ امام آدم دور ہوں سب کے رنج و غم یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام صدقہ آل رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول. سبحان اللہ. دعا کا ٹائم ہے, ہم لوگ شکر گزار ہیں جو آج کی اس بزم میں اس محفل میں ہمارے علماء اکرام پیران زوان تشریف رائے, بالخصوص پیر سید سلیمان حیدر شاہ صاحب آستانہ عالیہ, پیر سید نادر حسین شاہ صاحب ملو کھوکر آپ تشریف لائے, اور ان کے ساتھ ساتھ حضرت اولا حضرت علامہ مولانا قاری محمد اشرف صاحب آپ تشریف لائے, اور بھی جتنے علماء اکرام آج کی اس بزم میں تشریف لائے ہیں, اہلیان بوسال شریف کی جانب سے میں آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہوں اور آپ کا شکریہ ادا بھی کرتا ہوں, اور تمام باپ ایک دفعہ الحمد شریف, تین دفعہ کل شریف, اول آخر درود شریف پڑھ کے قبلہ قاری صاحب کی بنیاد کرتے ہیں. ایک دفعہ الحمد شریف, تین دفعہ کل شریف, اول آخر درود شریف. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احباب ذوالفقار, خوبصورت محفل سجی اور انتظام سٹیج بڑے ہی محبت سے لگایا گیا, یقیناً ان احباب کو ہم دل کی اتھاہ گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں جس محبت سے انتظامیہ نے سجایا, اللہ قبول فرمائے. لیکن ایک بات دیکھ لیں, ابھی آپ کتنا کثیر مجمع تھا, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ دعا عبادت کا مغز ہے, اور حال ہمارا یہ صورتحال جو ہے نا, یہ بھی انتہائی دردناک قسم کی ہے کہ دعا میں بندہ شامل نہ ہو, دعا کے لیے فکر ہی نہ ہو, دعا کا خیال ہی انسان نہ کرے, تو یہ بھی محفل کے اندر آ کے سیکھا نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں نا سیکھا. بہرحال چونکہ اب وقت نہیں ہے لیکچر کا, میں ایک دعویٰ دے رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی 12 ربیع الاول کو ڈنڈا کے اندر عظیم و شان جلوس وہ حضور کی عظمت کے اظہار کے لیے نکلے گا, اور پھر وہ اپنے مقرر رستے سے ہوتے ہوئے اس کا اختتام بھی ہوگا. میں تمام بوساشی والوں کو بالخصوص, باقی اب آپ بھی جہاں جہاں سے آئے سب کو دعوت دے رہا ہوں کہ دیکھ آپ تشریف لائیں, اس جلوس کے اندر شامل ہوں,
وہ دن حضور کی عظمت کا دن ہے, اپنی حاضری لگوانا مقصود ہے. بندے تھوڑے ہوں یا زیادہ ہوں گے اس سے فرق نہیں پڑے گا, لیکن اگر آپ دروس میں شامل ہوں گے یقیناً دیکھنے والے کہیں گے کہ حضور کے دیوانے آئے ہوئے ہیں. اور دن تو گزر ہی جائے گا نا, اور وہ دن درود و سلام پڑھتے گزرے, حضور کی یاد میں گزرے, اس میں شامل ہوتے ہوئے گزرے. تقریباً 8:30 بجے شروع ہوگا, انشاءاللہ 12:30 کے قریب اس کا اختتام ہو جائے گا. میں امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات ضرور تشریف لائیں گے انشاءاللہ. بس میں یہ سمجھے کہ دعوت دینے کے لیے آپ کو حاضر ہوا ہوں. اللہ سب کا حاضری کا وقف. الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علیک یا سید الانبیاء والمرسلین. یا رب العالمین, میلاد شریف دی محفل سجائی گئی, یا رب العالمین ایتھے آمنا ذکر کرنا, یا رب العالمین تیری نعمتاں دا اہتمام کرنا بڑی بارگاہ دے وچ قبول و منظور فرما. یا رب العالمین جو کلمات طیبات پڑھے گئے, جو تیری نعمتاں دا اہتمام کیتا گیا, تیری بارگاہ بے قصو بے پناہ دے وچ پیش کرنے شرف قبولیت عطا فرما. حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ ہدیاتن تحفتن ادبن پیش کرنے قبول و منظور فرما. آپ دے والدین ماجدین, ازواج مطہرات, آپ دے خانواد دے شہزادے شہزادیاں دی بارگاہ پیش کرنے قبول منظور فرما. 1,24,000 انبیاء کرام کو مبیش, تمام نبیین, صدیقین, شہداء, صالحین, تمام خاندان اہل بیت, تمام اصحاب کرام, اصحابیہ, تابعین, تبع تابعین کی بارگاہ پیش کرنے قبول و منظور فرما. الخصوص بالخصوص غوثِ اعظم دستگیر دی بارگاہ پیش کرنے قبول و منظور فرما. پیچھے چنان شاہ صاحب, گیلانی شاہ صاحب, حیدر شاہ صاحب, جنگو شاہ سرکار, رحمان شاہ صاحب, میرے دادا جان پیر مرشد سے نادر حسین شاہ صاحب گیلانی, اور خاص الخاص خاص الخاص اے بزرگ جنہاں دے دربار عالیہ دے اوتے اج حاضر ہوئے ہیں, یا رب العالمین اے نبی رونو الخصوص بالخصوص پیش کرنے قبول و منظور فرما. یا رب العالمین انہاں دے مزارات اوتے کروڑا رحمتاں دا نزول عطا فرما. اسی جتنے بھی اس دعا دے وچ شامل ہاں, ساڈے جتنے بھی عزیز و اقارب, بچے, بوڑھے, جوان, مرد, عورتاں, نانکیوں, دادکیوں, جتنے اس دنیا فانی جج کن, سب دی ارواحوں پیش کرنے قبول و منظور فرما. یا رب العالمین سب دی قبر دیاں مشکلات آسان فرما, بے حساب جنت الفردوس عطا فرما. قیامت والے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی شفاعت نال بہرمند فرما. یا رب العالمین اس محفل پاک دی برکت دے نال, یا رب العالمین تینوں تیرے سونے دی کالی کملی دا واسطہ, جتنے بیمار حال نے یا رب العالمین سب بیماراں نوں شفائے کاملہ عاجل نصیب فرما. بے اولاداں نیک صالح نرینہ اولاد عطا فرما. قرضداراں کو قرضداراں دی توفیق عطا فرما. او والدین جڑے اپنے بچیاں دے مستقبل واسطے پریشان نے, اچھے مستقبل عطا فرما. ساڈے تمام دے گھراں دے وچ, رزقاں دے وچ اور زندگیاں دے وچ رحمتاں تے برکتاں دا نزول عطا فرما. ساڈے دلاں نوں عشق مصطفیٰ دے نال روشن اور منور فرما. یا رب العالمین سانوں پرہیزگاراں وچ شامل فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق محمد وعلی وصحبہ اجمعین. جزاک اللہ جی تمام.